بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز میں شفقت لگاری تو سڈے دے میرے یوٹیوب چینل اور فیس بک پہ شفقت ویلا شفقت ویلا کو سبسکرائب نہ تو سب تو پہلے سبسکرائب کرنا تو گھر بیٹھے تھوڑے تک آسانی پہنچ سکے آئیے اساں پیارے پیارے شہر ریتڑے ڈلدے پئے ریتڑے ملدے آئے فیس بک پیج ٹیم میرانی اور ٹیٹا کے ڈی وی ٹیم میرانی دینا مشہور ہے اور سلمان میرانی اور عثمان میرانی دو بھرا ہیں انہیں کو ملنا ڈلدے پئے انہیں تو ویڈیو دے رہے ہیں سو اور تھوڑے ملوے نے انہیں اسائیں ٹائم پہنچ چکے ہیں اڈے تے پہنچ چکے اڈے تے اور سامنے اڈے کھڑے اور سلمان بھی جو سب میسج کی تھی مطلب وائس کی تھی انہیں کہ سب بیٹھے ہیں تھے وائس تو سنے نہیں پائے السلام علیکم کیا حال ہے بھائی ٹھیک ہو خیریت تے تو ویسے دے کے جی ابے میں دکان تے ہی ہے اور انہوں سے جلدی پہ انہوں نے مل دیا تھا کوئی جلدی ملے نہیں اے ٹائم سے پہنچ چکے ہیں ٹیم میرانی مطلب عثمان نے اور سلمان بھرائیں دو ہیں اے ٹائم دیتے ہیں کیرے بیٹھے تھے انہوں دکان کھڑی ہے سامنے اور انہوں جلد ملتے ہیں اور تھوڑا کوئی ملوے نہیں انہوں نے اے سامنے بیٹھے تھے پہنچ چکے ہیں عثمان بھرا کے عثمان بھرا کو ملی ہیں یہ آپ مطلب کزن ہیں اصل کو آدھے رکھے ہیں بھرا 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 نہیں ہے ان کزن ہیں سیم ٹو سیم شکل ہیں اور دوسرے بھرا بھی ملتے ہیں بیٹھے اور جو ملتے ہیں ویڈیو کرنے پہ انشاءاللہ مل سو اگلی ویڈیو اچھا